घर में डिप्रेशन के माहौल की वजूहात। अस्सलाम वालेकुम, कैसी है मेरी प्यारी सी यूट्यूब की फैमिली। अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ और मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग भी खैरियत से होंगे। जैसा कि स्टार्ट में आपने सुना कि घर में डिप्रेशन के माहौल की वजूहात, आज हम इस टॉपिक को डिस्कस करेंगे और मुझे उम्मीद है आप लोगों को मेरा व्लॉग पसंद आएगा। यहाँ पे था मॉर्निंग का टाइम, बच्चे काफ़ी लेट उठे थे और मतलब तकरीबन 11:30-12 बजे का टाइम था। तो बच्चों ने कहा कि आज हमने खाने हैं आलू वाले पराठे, तो मुझे भी ज़रा अच्छे लग रहे थे तो मैंने कहा यहाँ पे आलू वाले पराठे भी बनाते हैं और टॉपिक भी डिस्कस करते हैं। जैसा कि हम सबको पता है कि घर एक ऐसी जगह है जो हमारा मस्कन होता है, जो हमारे लिए एक शील्ड होता है, जहाँ हम रह के सुकून हासिल करते हैं, जो हमारा मतलब ऐसा प्लेस होता है कि जहाँ पे हम रिलैक्स होके टाइम स्पेंड करते हैं। वही मस्कन, वही जगह अगर हमारे लिए डिप्रेशन का बायस बन रही है तो उसकी कुछ वजूहात भी होंगी। आज उस वजूहात को डिस्कस करेंगे और मुझे उम्मीद है आपको अच्छा लगेगा। तो हम आज एक ऐसे मौजू पर बात करने जा रहे हैं जो न सिर्फ हमारे घरों को बल्कि हमारे दिलों को भी खामोशी से खा रहा है। एक ऐसा इन्वायरमेंट जो हमें दिखाई नहीं देता लेकिन महसूस ज़रूर होता है। अच्छा, घर में डिप्रेशन की वजूहात क्या हैं? अक्सर ये सवाल हमारे जहनों में उठता है कि घर में डिप्रेशन की वजूहात क्या है। क्यों एक घर जो खुशियों का गहवारा होना चाहिए वो अक्सर बोझ बनता जा रहा है। कब, कैसे और क्यों एक हंसता खेलता खानदान खामोशियों, झगड़ों, सर्द मेहरी और उदासी का शिकार होता जा रहा है। तो आइए समझते हैं, सोचते हैं और जानने की कोशिश करते हैं। बातचीत का ख़त्म हो जाना यानी कि कम्युनिकेशन गैप। घर में रहते हुए सब एक ही छत के नीचे होते हैं मगर दिल एक दूसरे से कोसों दूर। माँ बाप मसरूफ़, बच्चे मोबाइल में गुम, बहन भाई अपने अपने कमरों में, दादा दादी तन्हा। जब एक घर में बातचीत ख़त्म हो जाए, जब सिर्फ ऑर्डर दिए जाएं या तानाज़नी हो तो मोहब्बतें मरने लगती हैं। कोई किसी को दिल की बात नहीं बताता, ना कोई सुनता है, ना कोई समझता है। यही खामोशी आहिस्ता आहिस्ता डिप्रेशन को जन्म देती है। घर के अफराद अक्सर एक दूसरे को समझने की बजाय परखने लगते हैं। बजाय इसके कि हम एक दूसरे को सपोर्ट करें, हम एक दूसरे को नीचा दिखाने स्टार्ट कर देते हैं। तुम कुछ नहीं कर सकते, देखो फलां का बेटा कहाँ पहुँच गया, तुमसे तो घर के काम भी नहीं होते। ऐसे जुमले ज़हन पर बोझ बन जाते हैं। जब बच्चे या शोहर या बीवी बार बार तनकीद का सामना करते हैं तो वो अंदर से टूटने लगते हैं। यही अंदरूनी शिकस्त डिप्रेशन को जन्म देती है। बाज़ औक़ात इसकी वजह फ़ाइनेंशियल स्ट्रेस यानी माली दबाव भी होता है। अगर घर का सरबराह माली मुश्किलात में हो और उसे सपोर्ट की बजाय ताने मिलें, अगर बीवी की छोटी छोटी ज़रूरियात को भी खर्च समझा जाए, अगर बच्चों को हर वक्त घर के हालात ख़राब हैं सुना दिया जाए तो घर एक खुशहाल जगह नहीं रहता बल्कि दबाव का मरकज़ बन जाता है। कर्ज़े, बेरोज़गारी या आमदनी का कम होना। बाज़ औक़ात फ़ाइनेंशियल इनसिक्योरिटी भी डिप्रेशन की बड़ी वजह बन जाती है और जब इस पर बहस, ताने और गिले शिकवे आ जाएं तो माहौल मज़ीद ख़राब हो जाता है और इंसान ये सोचने पे मजबूर हो जाता है कि मैं कहाँ जाऊँ। ज़ाहिर है उसने डिप्रेशन का शिकार ही होना है। सराहा ना जाना यानी कि लैक ऑफ एप्रिसिएशन। घर में अगर कोई दूसरों के लिए काम करे, माँ सारा दिन घर संवारे, बीवी बच्चों की देखभाल करे, शोहर दफ्तर जाए और फिर भी किसी की कोशिश को सराहा ना जाए और तब एक खलिश पैदा हो जाती है। जब इंसान की मेहनत को इज्जत न दी जाए तो वो एहसास कमतरी और गम का शिकार हो जाता है। मैं जो भी करूं, कभी किसी को खुशी ही नहीं हुई, कभी कोई खुश ही नहीं हुआ। ये फ़िक्रा डिप्रेशन की तरफ ले जाता है और यकीन माने कि बहुत ज़्यादा ये जो फ़िक्रा है ना, ये इंसान को अंदर से खा जाता है। ये पहला कदम होता है आपके डिप्रेशन में जाने का। झगड़े और बेवजह की बहस, ये भी इंसान को डिप्रेशन का मरीज़ बना देती है। रोज़मर्रा की छोटी बातों पर बहस, तंज, ताने और इल्ज़ाम तराशी का माहौल बच्चों के दिमाग पर भी असर डालता है। जब मियाँ बीवी हर रोज़ लड़ते हैं, जब बहन भाइयों में हसद हो, जब घर के अफराद एक दूसरे की खुशी से खुश ना हो तो वो घर खुशगवार नहीं रहता, वो घर एक जंग का मैदान बन जाता है। ऐसा माहौल हर फर्द के जहन को बीमार कर देता है। घरों में एक दूसरे से मवाजना भी बाज़ औक़ात बहुत किया जाता है। एक और बड़ी वजह ये भी है, एक दूसरे को मवाजने में तोलना स्टार्ट कर देते हैं। ये जहर है। देखो तुम्हारी कज़न ने कितनी अच्छी नौकरी हासिल कर ली, पड़ोसन का बेटा हर वक्त वालिदैन की इज़्ज़त करता है, तुम्हारी बहन कितनी स्लिम लगती है, तुम क्यों नहीं हो। ये अल्फाज बज़ाहिर छोटे लगते हैं मगर अंदर गहरे ज़ख्म देते हैं। हर इंसान को अपनी पहचान, अपनी स्पेस मिलनी चाहिए।
مگر جب اسے ایک دوسرے سے کمپیئر کیا جاتا ہے تو وہ خود سے خود نفرت کرنا سٹارٹ کر دیتا ہے۔ یقین مانیں کہ خود سے انسان کو اتنی نفرت ہونی سٹارٹ ہو جاتی ہے کہ وہ کہتا ہے کہ بس میں اپنے آپ کو ختم ہی کر لوں۔ تو ان چیزوں کو اگر آپ کے گھر میں ہیں تو ان کو اوائڈ کریں۔ ماں باپ یا شریک حیات اگر صرف ظاہری ضروریات پوری کریں لیکن دل سے بات نہ کریں، وقت نہ دیں، گلے نہ لگائیں تو رشتہ خالی ہو جاتا ہے۔ بچے ایموشنلی ویکیوم میں پرورش پاتے ہیں۔ شوہر یا بیوی تنہائی کا شکار ہو جاتے ہیں۔ جب پیار، لمس، توجہ اور ہمدردی نہ ملے تو انسان ایموشنلی طور پر ڈرائی ہو جاتا ہے اور پھر ڈپریشن اس خلا کو بھر دیتا ہے۔ غیر حقیقی امیدیں، جب ہم کسی سے یہ امید رکھیں کہ وہ ہماری ہر بات سمجھے، ہر چیز پرفیکٹ کرے، بچے A+ لے کر آئیں، بیوی ہر وقت ہنستی رہے، شوہر ہر وقت مہربان رہے، تو یہ ایکسپریشن دوسروں کے لیے بوجھ بن جاتا ہے۔ یہ دباؤ انسان کو اپنے آپ سے نفرت کرنے پر مجبور کر دیتا ہے۔ ڈپریشن کی سب سے بڑی ایک وجہ یہ بھی ہوتی ہے اور انسان ذہنی دباؤ کا شکار ہو جاتا ہے۔ منفی سوچیں اور اللہ سے دوری بھی انسان کو ڈپریشن کا شکار بنا دیتی ہیں۔ جب انسان اللہ سے دور ہو جائے، دل میں شکر نہ ہو، زبان پر دعا نہ ہو تو ذہن میں ہر وقت منفی سوچیں آتی ہیں۔ گھر کا ماحول بھی اندھیرا محسوس ہوتا ہے۔ ایمان، ذکر، شکر، صبر، یہ سب ڈپریشن کے خلاف ہتھیار ہیں، لیکن جب گھر میں ان چیزوں کی کمی ہو تو ماحول خود بخود بوجھل ہونے لگتا ہے۔ بعض اوقات آپ کو بھی پتہ ہے، مجھے بھی پتہ ہے کہ اکثر گھروں میں یہ ہوتا ہے کہ بچوں کی تربیت کا بوجھ صرف ماں پر ڈالا جاتا ہے۔ اکثر گھروں میں بچوں کی تربیت کا سارا بوجھ ماں پر ڈال دیا جاتا ہے۔ اگر بچہ بدتمیز ہو جائے تو ماں کو طعنہ، اگر بچہ ڈپریسڈ ہو جائے تو ماں کو کوتاہی۔ جب ماں خود تناؤ، تنقید اور تھکن کا شکار ہو تو وہ خود ڈپریشن میں چلی جاتی ہے، پھر یہ ڈپریشن پورے گھر میں پھیل جاتا ہے۔ یہ تو کچھ ریزنز ہو گئی نا ہمارے گھر میں ڈپریشن کی، کہ گھر میں ڈپریشن کا ہم شکار ہو گئے ہیں اور ہمارے گھر میں ایسا سٹریس بھرا ماحول چل رہا ہے۔ اچھا، اس کا حل کیا ہے؟ حل اور روشنی کی طرف راستہ۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے گھروں میں خوشی، سکون، صحت مند ذہنوں کا بسیرا ہو تو ہمیں سب سے پہلے ایک دوسرے کو سننا ہوگا، سمجھنا ہوگا، دوسروں کو جج کرنا چھوڑنا ہوگا اور سب سے بڑھ کر اللہ سے تعلق مضبوط کرنا ہوگا۔ اچھا، ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم ایک دوسرے سے اتنی دوری بنا لیتے ہیں، اتنی دوریاں اختیار کر لیتے ہیں کہ ان کو سننا نہیں چاہتے۔ ایک دوسرے کے پاس بیٹھ کے 5 منٹ 10 منٹ اگر ہم سن لینا، یقین مانیں اس سے بھی ہمارا ڈپریشن کافی حد تک کم ہو جاتا ہے، اور اگر کم نہیں ہوتا، ختم نہیں ہوتا تو تھوڑا سا دل کا بوجھ ہلکا ضرور ہو جاتا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ ہمیں ایک دوسرے کو جج کرنا چھوڑنا ہوگا۔ وہ یہ نہیں کرتا، وہ یہ کرتا ہے، اس کو یہ نہیں پسند، اس کو یہ پسند ہے۔ ان چیزوں کو بھی اپنی لائف سے، اپنے گھر سے دور پھینک دیں، ایک دوسرے کو جج کرنا چھوڑ دیں۔ یقین مانیں کہ گھر میں ایک ایسا سکون کا ماحول پیدا ہو جائے گا اور ایک دوسرے سے محبت ہونے لگے گی تو ہی ڈپریشن دور ہو سکتا ہے۔ اگر گھر میں ڈپریشن کا ماحول ہے تو اس چیز سے بھی کافی حد تک چھٹکارا پایا جا سکتا ہے۔ اور اس کے بعد سب سے بڑھ کر اللہ سے تعلق مضبوط کرنا، کیونکہ ہم مسلمان ہیں اور ہمیں یہ بلیو ہے کہ اللہ ہے، وہ ہماری باتیں سنتا ہے، وہ ہماری دعائیں سنتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ڈپریشن دور کرنے کے کئی آیات ہیں، سوراز ہیں۔ انسان ذکر کرے، انسان اللہ سے گفتگو کرے، اللہ کو اپنے قریب پائے تو یقین مانیں کہ ڈپریشن نام کی کوئی چیز ہوتی ہی نہیں ہے، اور کلام پاک میں کس چیز کا علاج نہیں ہے۔ ڈپریشن کا تو واضح ہر جگہ پہ علاج ہے۔ آپ اچھی سورہ یاسین مارننگ ٹائم پڑھ لیں، اللہ کا ذکر کر لیں، استغفار کو اپنی لائف کا حصہ بنا لیں، یقین مانیں اس سے بھی ڈپریشن کافی حد تک دور ہو جاتا ہے اور اللہ تعالیٰ پہ امید جو ہے نا وہ پکی ہو جاتی ہے، بندھ جاتی ہے، تب انسان ڈپریشن سے باہر آ جاتا ہے۔ تو جس گھر میں ذکر ہوتا ہے، جس گھر میں اللہ تعالیٰ کا ذکر ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ سے امید نہیں چھوڑی جاتی تو وہ گھر جنت کا گہوارہ بن جاتا ہے۔ یقین مانیں گھر کو ایک جنت کی طرح ہونا چاہیے، کیونکہ انسان باہر سے جب تھکا آ رہا آتا ہے، جب ڈپریشن کا مریض بن کے باہر سے آتا ہے تو گھر ایک ایسی جگہ ہونی چاہیے جہاں اسے پتہ ہو کہ میں نے جب گھر جانا ہے تو سارا سکون مجھے وہیں سے ملنا ہے۔ اور گھر ایسی جگہ ہے، چاہے چھوٹا ہے، چاہے بڑا ہے، چاہے رینٹ کا ہے، لیکن ہے تو صحیح نا۔ تو اللہ کا شکر ادا کریں، ہر نعمت پہ اللہ کا شکر ادا کریں، ہر چھوٹی نعمت پہ اللہ کا شکر ادا کریں، ہر بڑی نعمت پہ اللہ کا شکر ادا کریں، اور شکر کے بعد تھوڑی تھوڑی جو چیزیں ہوتی ہیں نا ان کو مینیج کریں، مسکرا کے ایک دوسرے کی طرف دیکھیں، اچھا لگتا ہے، اس سے بھی ڈپریشن کافی حد تک کم ہو جاتا ہے۔ اور جو اچھی چیزیں ہیں آپ کی لائف میں ان کو دیکھ کے بھی اللہ کا شکر ادا کریں۔
تو شکر جو ہے نا وہ ہمیشہ آپ کو ڈپریشن سے بچا کے رکھتا ہے۔ ملتے ہیں کل والے بلاگ میں، تب تک اللہ حافظ۔